السلام علیکم دوستو، میں ہاں تھوڑا بھائی اجمل شاہ، تو تسی ویکھ رہے ہیں اجمل ٹی وی حاصل پور۔ تو دوستو اج اسا آئے ہیں لڈن منڈی، تے لڈن منڈی لگدی ہے بہت دل دین، بالکل کرم پور روڈ تے لگدی ہے، بالکل لڈن شہر دے بالکل نزدیک جناب منڈی لگدی ہے۔ تے اج تو منڈی دے ریٹ چیک کرنے کہ بکرے دے ریٹ کس طرح چل رہے ہیں۔ جناب 2021 دی قربانی لگن والے جناب بکرے، چھوٹے بکرے، تے تو چیک کرنے کہ اس منڈی دے اج ریٹ کس طرح چل رہے ہیں۔ گزارش ہے کہ جنہاں دوستا حال تائیں ساڈے چینل سبسکرائب نہیں کیتا، چینل سبسکرائب کر دیو، نال گھنٹی بھی دباؤ تاکہ اس طرح دی ہر نئی ویڈیو تہاڈے تک آسانی پہنچدی رہے۔ تو جناب تو بکرے منڈی دے ریٹ چیک کرنا، تو پہلے تو جانور چیک کرنا ایک ایک کر کے۔ جناب پہلے نمبر تے بکرا آ گیا، پہلے نمبر تے ایک عمران بھائی، تو بکرے چیک کرا دیے۔ جانور ٹوٹل 14، انہیں عمر کتنی کتنی ہے؟ عمر 4.5 مہینے۔ اچھا 4.5 مہینے، 5 مہینے، 5.5 تو کوئی نہیں۔ اچھا کیا ریٹ منگتا کھوتا؟ انہیں ستارہ ہزار فی پٹھے کا، ستارہ ہزار جناب فی پٹھے کا ریٹ مانگ رہی ہے۔ تو فائنل کتنا کر رہے؟ 100-200 گھٹ کر رہے ہیں فائنل گل کر، 200 گھٹ 17 ہزار مل جائے، 16 ہزار۔ اتنا ریٹ کیوں ہے؟ اچھا قربانی تو پہلے ریٹ تھوڑی گھٹ ہے، قربانی کا دار بتائیے۔ چل نمبر 10، 03-1-6-32-809 جناب یہ نمبر ہے، کیونکہ انہیں بھائیوں کو جڑے بکرے قربانی والے انہیں سیل کیتے ہیں، تو نویں نویں منڈیاں آئے ہیں، تو تمہیں پتا جب تک انہوں کو 10-15 بکرا سٹاک نہ ہوے اتنی تو یہ آگ لا دے وپاری بھدر مال، تو ہر بندہ پادری ہے۔ تو ریٹ منڈی کے جس طرح بھی ہیں تو چیک کر رہے ہیں، تو یہ پہلے نمبر سے 17 ہزار 200 آ کے میں لیس کر دسا۔ یہ لگتا جناب یہ سیل ہو گئے ویچ دیتے پہ۔ یہ جناب ارشاد بھائی کو یہ بھی بکرے کھلوتے ہیں، 2021 کی قربانی لگن والے جناب بکرے نے لے نہیں۔ جناب ارشاد بھائی ہنے ہنے بکرے خریدے نے، یہ ماشاء اللہ تقریباً 6-7 بکرے ماشاء اللہ خریدے نے خود سیل کرنا سے۔ کتنے بٹھورے تھوڑے کو؟ کتنے بٹھورے؟ 22۔ جناب فیاض بھائی کو 22 جانور کھلوتے ہیں۔ ارشاد بھائی کو ماشاء اللہ 22 جانور جناب کھلوتے ہیں، 28 ہزار پٹھے تو مانگ رہے ہیں، جب تھی رابطہ کر دو تو کوئی تھوڑے نہ محبت بھی کر دے سی۔ نمبر دس یاد آ 03-6-98-91-975 کا نمبر ہے۔ یہ بکرے کھلوتے ہیں جناب 22 بکرے لاٹ کھلوتی ہیں، 28 ہزار پٹھے تو جناب مانگ رہی ہے۔ عمر یہ تقریباً یہاں کی 8-9 مہینے، 8-9 مہینے یہاں کی عمر ہے تقریباً، تو اس عمر تقریباً یہ سارے بکرے کھلوتے ہیں۔ تو میں تمہیں ایک اور پالٹی کا ریٹ چیک کرا دینا۔ تیرے کو کتنے بکرے کھلوتے ہیں؟ بالکل 5 دانے۔ 5؟ یہ 5 کے پٹھے مانگ رہے ہیں؟ 5-45 ہزار پٹھے، کھیرے نواب توتے۔ 45 ہزار ریٹ؟
ہے جناب بندہ نے 45,000 پٹھے دا ماشاء اللہ بکرا ریٹ مانگ رہی ہے پٹھورے انہیں کتنی کتنی عمر ہے؟ سات آٹھ مہینے اتنا ریٹ زیادہ کیوں ہے؟ بھائی چیز ہے آپ کو بالکل نسلی چیز ہے پیار والی ہے یہ بکرے لاکھ لاکھ سوا سوا لاکھ یعنی انہیں ویلا پورے بکرے ملے چل نمبر دس 16-82-284 جناب بھائی نمبر 0316-66-38-834 کا نمبر ہے جناب پٹھورے دیکھو کھلوتے ہیں 45,000 ریٹ مانگ رہی ہے تو کہہ رہی ہے کہ مناسب بھی کر دے سر ریٹ تھی آپ چیک کر لو جانوری تھی چی میں تمہیں چیک کرا دیتے نے جناب اتنے شور کی وجہ تھوڑا مسئلہ بن رہی ہے تو پٹھورے ایک اور بھائی دکھا رہے چھوٹے پٹھورے کھلوتے ہیں چار چار مہینے پانچ مہینے سے جڑے ریٹ انہوں کے بڑے آسمان لگے ہو کیونکہ انہوں کی وجہ کہ جڑے بھائی کو جانور پہلے نہیں ہیں قربانی کے وڈے جانور سیل کیتے ہیں ہوں منڈی آن پہلی دفعہ منڈی لگ رہی ہے تو وہ وجہ تو اتنا مہنگے سستے پھدے ہوئے کٹھے کیتے ہوئے تو ریٹ اتنا تیز کیتے ہوئے جدو یہ نہ جا کے نہ دو تو چار سے جانور نہ سیل ہوئے اگلے جانور پھر انہوں کا ریٹ بھی اتنا ڈاؤن کر دے تو اگو بھی انہیں بھی یعنی کہ کوئی سوچ سمجھ سے پھنسے کیونکہ پہلی دفعہ تمہیں پتا ہے خوشی تو پھت لیں کہ چل گاہ کتنا ہونا ہے اسی پھاتے ویچیے تو وہ وجہ یہ نیٹ سے اتنا ریٹ نہیں مانگ رہے یہ بالکل منڈی کے بچ لائیو ریٹ بھی اتنا مانگ رہے ہیں تقریباً جناب احسن بھائی کلو بکرے کھلوتے ہیں یہ بھی چھوٹے بکرے نے یہ بھی چیک کر کیا پٹھے تک منگتے کھلوتے ہیں 17,500 مناسب کتنے جناب 17,500 ریٹ مانگ رہے ہیں 16,500 کہہ رہے ہیں کہ فائنل اسی ریٹ کر دیں گے نمبر دے رکھے 0304-80-37-100-144 نمبر جناب یہ 22,000 کو بھی بکرے کھلوتے ہیں ماشاء اللہ یہ بھی تم چیک کر لو مانگ لے بہترین بٹور انڈا کو بھی کھلوتے ہیں پہلے نمبر دے دوسرے نمبر دے ماشاء اللہ نکاؤن والے بچے ہیں او پہلا اے جناب ماشاء اللہ بچے چیک کر کے چار ہیں ترائے ہیں پنجواں کہڑا ہے چار کہڑا ہے ماشاء اللہ پانچ بکرے کھلوتے چھ ہیں بکرے ماشاء اللہ سارے طوطے فیسے نکاؤن والے جناب بچے ہیں پر بڑے بہترین ہیں بڑے پیارے ریٹ بھی پوچھنے کہ انہیں ریٹ کیا مانگ رہے ہیں اچھا کیا ریٹ مانگ رہے ہیں انہیں عمر کتنی کتنی ہے تقریباً 7 مہینے 5 تو 6 مہینے اچھا تو کیا ریٹ مانگ رہے ہیں انہیں چھ ہزار 35,000 مانگ رہی ہیں اچھا ٹھیک مناسب کتنے کر رہے ادو یہ 30,000 اچھا یہ 30,000 اور دوے کا یہ 28 کا جناب ہے جوڑا ہے جوڑا 40 کا یہ
ویڈیو نا جناب 40,000 کا یہ یعنی کہ انہوں کو بکرے کھلوتے ہیں دل ہے انہیں تو ریٹ دس دیتا نمبر دس یار 0300 پورا 830 99 26 یہ جناب یہ نمبر ہے تو نمبر جا بھائی تمہیں جانور بکرا پسند ہے واٹس ایپ نمبر ہے ان شاء اللہ تھوڑے رابطہ کرتے یہ تمہیں جانور اس کو خرید سکتے ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو لائک ضرور کرنا چینل سبسکرائب کرنا دوست شیئر کرنا کمنٹ کر دسنا کہ ریٹ کس طرح کے لگے